تامر مرزا کر رہے ہیں فیس بڑی زبردست تکڑی بلے بازی کی تھی پہلے میچ میں اپنے ادھر پر احمد گلفی اچھا شاٹ اور ون باؤنس بال جائے گا چار رنز کے لیے پہلی باؤنڈری عبداللہ اور کی آخری بال ایک دفعہ پھر اور او تیمور مرزا وہ کام کر گئے ہیں احمد گلفی جس کام کے لیے ان کو لے کر آیا گیا تھا سیف اللہ دوسرا بال ہیئر وی گو یہ اچھا بال ہے لیکن چار رنز کے لیے بال چلا سیف اللہ سامنا کر رہے ہیں چھوٹا وکی بال یار ثاقب بھائی کی خوشی جناب بالکل آسمانوں کو چھو رہی ہے بولڈ کر دیا یہاں پر سیف اللہ نے چھوٹا وکی فرام ملتان کو یار تو پھر سیف اللہ جناب دوڑتے ہوئے امپائر کو کیا کراس اچھا کنیکشن بلے اور بال کے درمیان فائن لیگ پہ جائے گا بال ایک دو پھر جناب سیف اللہ دوڑتے ہوئے بڑا شاٹ یار یہ ہے سرمد امیر جیلم یار یار جی سامنا کر رہے ہیں سرمد امیر جیلم او ہو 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 سونے پہ سو گیا یار بہت دور دور بہت دور اس پار سے اس پار سات سمندر پار بال کو پہنچایا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے دیکھیے احمد گلفی ایک دو پھر تیار ہیں جی اور ڈس اوڑا شاٹ بیٹنگ لائن ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بالنگ لائن بھی عبداللہ اس کے پاس صحیح اچھا شاٹ یار یہ سگنیچر شاٹ ہے اسامہ علی سیالکوٹ کی یہ دیکھیے ریکشن ریپلے دیکھیے یار یہ خوبصورت ترین شاٹ یار یہ سگنیچر شاٹ ہے اسامہ علی سیالکوٹ کی خوبصورت طریقے سے مڈ وکٹ کے اوپر سے چھ رنز چلیے تو پھر احمد گلفی او فری ہٹ تھی یعنی کہ آپ کو لائسنس دے دیا گیا تھا چھ رنز کا یعنی کہ آپ کو ہارڈ ہٹنگ کا لائسنس دے دیا گیا کو جناب جواد جیڈی سامنا کر رہے ہیں سرمندہ میں جیلم ڈائریکٹ بال اور یہ ڈائریکٹ بال چھٹے مرلے سے چھلانگ لگانے کے مترادف ہوتا ہے جواد جیڈی تیار ہیں جی دوسرا بال سلو ہاں ہاں یہ جناب آج کے دن کا لمبا ترین چھکا اگر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا ایکشن ریپلے دیکھیے جناب گین جاری ہے اور چائے چلی جا رہی ہے یار جواد چیڈی کو اب بالکل کچھ ایسی مناظر ہیں اور شائقین کرکٹ کا لطف اندوز ہو رہے ہیں انہیں چھکے چاہیے اس بار ہی جناب فرسٹ اننگ کا آخری بال اور ڈائریکٹ بال مائی گاڈ وسیم وسیم ہیئر وی گو تین بالیں اور تھری کنسیکٹو سکسز فارم وسیم لیفٹی یار خوبصورت اختتام فرام چنیوٹ ہیئر وی گو جناب پہلا بال اور خاصے باہر کے بال اور وائٹ کے ساتھ بائی کی صورت میں جناب چار رنس آ جائیں گے اب تک تو بڑی زبردست اور تگڑی گیند بازی کر رہے ہیں سلو ون بال اور خوبصورت شاٹ چھ رنس کے لیے آؤٹ آف دا پارک بڑا تگڑا شاٹ یہاں پر دوسرا بال قادر کشمیری پیچھے کیا تھا بال چار رنس کے لیے بال چلے جائے گا جی قادر کشمیری تو تیار ہیں جی تو پھر بولڈ اس بار کلین بولڈ کر دیا ہے جناب قادر کشمیری نے یہ دیکھیے ایکشن ریپلے یار بڑا تیز بال کیا تھا قادر کشمیری تو پھر ہیں جناب دی او پہلی بال پر سامنے کی اور چھ رنز کے لیے جناب قاری احمد اللہ آن فائر ہو گئے ہیں جناب پہلی بال پر خوبصورت شاٹ قاری احمد اللہ کے بلے سے ایک دو پھر جناب او ہو ہو سونے
کونے پہ سوا گیا یار شاٹ آف دا ڈے واٹ ا شاٹ دیٹ از یار قاری حمید اللہ تیری کیا بات ہے یار دو چھکے کھا چکے اب تک ایک دفعہ قادر شبری آتا ہے یار جی پیچھے بول اور یہ لیجئے یار یہ لیجئے جناب پاور ہیٹنگ آف کراچی ایک دفعہ آتا ہے یار جی فرام چرنیوٹ ہیپی گو بولڈ اس بار کلین بورڈ کر دیا ہے اور قاری حمید اللہ کی اننگ کا کر دیا ہے یہاں پر خاتمہ بڑا زبردست یہاں پر بال چلی سیدھا فرام چنیوڑی دو پھر ہیں تیار اچھا شاٹ اور اچھے رنس مل جائیں گے یار 52 رنس درکار ہیں دو اوورز میں استاد درکار لے تیار ہیں جی اچھا شاٹ بلاک ہول میں کیا تھا بال چار رنس آ جائیں گے یہاں پر پہلی چلیے جی چلیے جی آخری اوور ہے اب بادشاہ خان فرام پشاور اچھا شاٹ اور بہترین کیچ یہاں کھلاڑیوں کے نقصان پر مزید تین بالیں ہیں درکار ایک اور اچھا شاٹ تیسرا جناب میچ کو ختم کر دیا ہے بہت بہت مبارک ہو